अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वर्षा और आप सबका स्वागत है। हमारी चैनल में। तो हम एक वीडियो पर रिएक्ट करेंगे और ये चैनल का नाम है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा और वीडियो का नाम है अन्नबा। अभी पहली बात तो आई एम सॉरी प्रोनाउंसिएशन के लिए, और ये एक सजेशन वीडियो है। थैंक यू सो मच, आपने कमेंट पे सजेस्ट किया था ये वीडियो, तो आइए देखते हैं। ये किस चीज के बारे में एक दूसरे से पूछ रहे हैं? यानी वो जब नबी सामने कहा ना मर के जिंदा हो गया, मुझे लगा था सूरा ही होगा, पर यहाँ पे सूरा नहीं लिखा था, जस्ट अन्नबा लिखा था। अल्लाह के बारे में पेश होगा। अभी एक नई खबर थी तो सारे चेमा को ये शुरू हो गई। वो तो उनको क्या पता था नई उम्मत उठ रही है। नबाइल अज़ीम, ये उस बड़ी खबर के बारे में आपस में चेमा गोइयां कर रहे हैं। सबसे बड़ी खबर कौन सी है? क़यामत। क़यामत इससे बड़ी को खबर नहीं हो सकती कि मरने के बाद जिंदा होकर अल्लाह के सामने पेश हो गए। अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून, जिसके बारे में ये इख्तलाफ कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। कोई कह रहा है ये नहीं होगा, कोई कह रहा अगर हो जाएगा तो खैर है, इधर भी मौज लगी, आगे भी लग जाएगी। मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। कल्ला सयअलमून, यकीनन वो इसे अनकरीब जान लेंगे। सुम्मा कल्ला सयअलमून, फिर यकीनन वो इसे जान लेंगे कि क़यामत कायम होने वाली है। अब क़यामत कायम होने का जो मामला है ये मंतकी है। दुनिया में इंसाफ नहीं मिलता, इल्ला माशाअल्लाह किसी को मिल जाए। आखिरत का दिन हमारे अंदर जो अखलाकी हिस्सा है ना, वो हमें मजबूर करती है कि एक दिन ऐसा होना चाहिए कि दुनिया में अगर किसी को इंसाफ नहीं मिला, किसी का साथ ज्यादती हुई है, उसने सब्र किया है, तो उसको कभी ना कभी तो बदला मिलना चाहिए। और वही अल्लाह ने क़यामत का दिन रखा। अब अल्लाह ताला अपनी कुछ फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर, अत-तज़कीर भी आला इल्लाह का जिक्र कर रहा है। अलम नजअलिल अर्द मिहादा, क्या हमने जमीन को बिछौना नहीं बनाया? जिबाल औतादा, और पहाड़ों को मेखे। जमीन की डायनामिक बैलेंसिंग इन पहाड़ों की वजह से। सही बात है। वखलकनाकुम अज़वाजा, और तुम्हें जोड़ों की शक्ल में पैदा किया। इवन नबातात और हैवानात में भी जोड़े। ये नबातात के जोड़ों का तो अब आके लोगों को अंदाजा हुआ है ना, जानवरों और इंसानों के जोड़ों का तो पता था मेल फीमेल। वजअलना नौमकुम सुबाता, और हमने बना दिया तुम्हारे लिए नींद को आराम का बायस। सर ये नींद क्या चीज है? कोई बड़े से बड़ा बुजुर्ग अपने आप को नींद से बेनियाज कर सकता है? नहीं। पेशाब से, मौत से। तो बस यही तो फर्क है खालिक और मखलूक का। सही बात है। रोटी से कोई बेनियाज कर सकता है? जो शख्स रोटी का मोहताज हो, पेशाब ना रोक सकता हो, नींद ना रोक सकता हो, अपना बुढ़ापा आने को ना, कोई बुजुर्ग ऐसा है कि मैं हुक्म देता हूँ कि मेरे दाढ़ी के बाल काले ही रहेंगे, है किसी का इख्तियार? नहीं। वो कितना लाचार है। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया ला तखुदुहु सिनतुन वला नौम, अल्लाह को ना नींद आती है ना ऊंघ आती है। ये बहुत बड़ी क्वालिटी है, और ये ऐसी क्वालिटी है जो एक अनपढ़ को भी समझ आती है, पढ़े लिखे को। क्योंकि हम सबका ये एक्सपीरियंस, ये वो एक्सपीरियंस है जो दुनिया में हर इंसान का है कि अगर हम 24 घंटे के अंदर एक दफा ना सोए, अगले 24 घंटे में हम परफॉर्म ही नहीं कर सकते। दुनिया का बड़े से बड़ा जीनियस होता है। सही बात है, सही बात है। एफिशिएंसी कम होनी शुरू हो जाएगी। 48 घंटे जाग गए और कम, 72 घंटे तक तो वैसे ही वो आपको जहाँ पड़ा हुआ वही पड़ा रह जाएगा। क्यों? ये मशीनरी परफॉर्म ही नहीं कर सकती नींद के बगैर। सर ये आपके सामने चीज होगी, फिर आपको इस आयत के जानदार होने का पता लगेगा। वजअलना नौमकुम सुबाता, नींद को तुम्हारे लिए आराम का बायस बनाया। एक तो थकावट उतरती है, और दूसरा अगले 24 घंटे के लिए परफॉर्म करने के लिए नींद जरूरी है। अदरवाइज आप परफॉर्म ही नहीं कर सकते। वजअलना लैला लिबासा, और हमने रात को तुम्हारे लिए पर्दा बना दिया। जैसे हम कपड़े पहनते हैं ना, हमारे अंदर के ऐप छुप जाते हैं, जिस्म वगैरह छुप गया। इस तरह रात जो है ना,
वो अल्लाह ने एक पर्दे का जरिया बना दिया। इनका विजुअल हाँ जी, प्रेजेंटेशन छूट बहुत जाती है। अच्छा है, जिस तरह कह रहे हैं ना, वजअलना नहार माशा, और हमने दिन को रोजी कमाने का, रोजी कमाने का, माशियत का हाँ जरिया बनाया, मुईशत का। मुईशत तो आजकल वैसे ही बड़ी डिस्कस हो रही है, ये वही लोग अरबी से निकले। माशा, दिन को रिस्क तलाश करो और रात को आराम करो। अच्छा, बात कुरान पाक में ये भी है कि हमने दिन और रात दोनों के बारे में फरमाया कि हमने इसको जरिया बनाया मुआश का। ज़ाहिर बात, लोगों का काम रात के वक्त शुरू होता है, दिन के वक्त उनका आराम होता है। वबनैना फौककुम सबअन शिदादा, और हमने तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत बना दिए। अब ये आयतें मुतशाबिहात हैं, ये इससे मुराद आसमान है या कोई 7 लेयर्स है आसमान तक के लिए, जिसमें आपको पता है पहले ट्रोपोस्फियर, फिर स्ट्रेटोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, फिर इस तरह करते करते ओजोन लेयर आती है। कितनी लेयर्स है हमारे ऊपर जो सूरज से आने वाली हार्मफुल रेस को रोकती हैं। वो बड़ी मजबूत है लेयर्स। तो ना हो तो यहाँ पे तो स्किन कैंसर हर बंदे को हुआ हो। सही बात है। आपको पता है थोड़ा सा शिगाफ आया ओजोन लेयर में और लोगों के लिए मुसीबत बन गई। मुसीबत बन गई। लाखों ऐसी रेज है, हजारों में नहीं है, लाखों, जिनको जमीन पे आने से ओजोन लेयर रोक देती है। अगर आए तो वो तबाह बर्बाद हो जाए। यहाँ पे जितनी मखलूकात है बीमारी की वजह से अर्थ मैग्नेटिक फील्ड के ही चीजों को रिपेल कर देती है। और फिर ऐसी लेयर्स भी है कि जो आपका यानी रिफ्लेक्ट करने में रेस को मदद देती है। अदरवाइज यहाँ से रेस निकली है तो वो फिर आगे ही चली जाए, वापस जमीन पे ही ना आए, फिर आप किसी के साथ फोन पे बात भी ना कर सके। ये अल्लाह ताला के मामलात है। अब देखिए ये सारे फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर चल रहे हैं। वजअलना सिराजम वहाजा, और हमने एक नहायत ही रोशन चिराग बना दिया है, सूरज। इस सारी दुनिया का निजाम गौस कुतुब अब्दाल की वजह से नहीं चल रहा, सूरज की वजह से चल रहा है। लेकिन देख ले कितना मजलूम है। अलबदल या सूरज कभी किसी ने नहीं कहा। गौस कुतुब अब्दाल खुद बेचारे सूरज पे डिपेंडेंट है। सूरज खत्म हो जाए जमीन उगाना छोड़ देगी, जमीन उगाना छोड़ देगी तो बुजुर्ग भी भूखे मर जाएंगे, तो उन्होंने बनने भी भूखे मर जाएंगे। सही बात है। अगर आप समझते हैं कि बगैर खाए पिए को बुजुर्ग जिंदा रह सकता है, तो सही बुखारी मुस्लिम में हदीसें क्यों है कि नबी इस्लाम भी फाके की वजह से पत्थर मांगते थे। और वो तो हदीस है। कुरान में आगे सूरह माइदा में अल्लाह ताला फरमाता है 75 नंबर आयत में कि ईसा और उनकी मां तो रोटी खाने के मोहताज थे, वो तुम्हारे रब कैसे हो सकते हैं। ईसा और उनकी मां तो रोटी के मोहताज है और बुजुर्गों ने 14 साल से कुछ नहीं खाया, तो सर फिर ईसा को छो है नो, ईसा तो रह गया बुजुर्ग वो चोरी छुपे खाते थे और कुकर फाड़ते थे। हमें पता है कितना खाते थे। अल्लाह का बड़ा फजल है होते, तो आधे साहब भूखे बैठे रहते थे। जब आप चले जाते हैं फिर देखें वो क्या करते हैं। तो अगर किसी को यकीन नहीं है तो आप उनको ला के किसी शीशे के कमरे में रख दें। मेरे बाबू को बंद करके ताला लगा लेंगे, वो खुद बुजुर्गी से तौबा कर लेंगे कि नहीं जनाब वो हिंदी सी सब तमाशा चल रहा है। तो अल्लाह तो माता में सूरज रखती है। सूरज देखिए, सूरज की रोशनी की वजह से समुद्रों का पानी इवेपोरेट होता है, वो बारिश की फॉर्म में बाकी दुनिया में बरसता है, ग्लेशियर्स की फॉर्म में बर्फ की शक्ल में पहाड़ों पे स्टोर होता है। फिर उसी सूरज की तपिश से वो ग्लेशियर पिघलते हैं और वो जमीन के ऊपर भी दरिया चलते हैं, जमीन के नीचे भी जो हम निकालते हैं पानी। ये सारा वाटर साइकिल किस वजह से चल रहा है? सूरज की वजह से। आप जो चीज इस्तेमाल कर रहे हैं वो सूरज की वजह से। गंदम किसकी वजह से पकती है? सूरज की वजह से। मुर्गी जो है वो भी सूरज पे डिपेंडेंट है। मुर्गी ने खुराक खानी है वो जमीन से आनी है, बकरी ने जो खुराक खानी है वो जमीन से आनी है। सूरज खत्म हो जाए, जमीन उगाना छोड़ दे, तो चाहे ना आप साइबेरिया में जाके कोई चीज उगा के बताए ना, बर्फ है, सूरज है तब भी वहां पे बर्फ है, तो वहां पे आप जमीन नहीं उगा सकती। वो प्रैक्टिकल हालत हो जाएगी। अगर सूरज का फासला जमीन से जरा सा डिस्टर्ब हो जाए तो या तो बहुत ज्यादा गर्मी हो जाएगी या बहुत ज्यादा ठंड हो जाएगी। बहुत ज्यादा गर्मी भी हो जाए तो फसलें चल जाएंगी, बहुत ज्यादा ठंड हो जाए फसलें उगेगी नहीं। तो ये इस बेचारे सूरज को तो आज तक किसी ने ख्याल पर या सूरज हमारी फसल को पका दे, अल्लाह को कहते हैं। तो सूरज की ड्यूटी किसने लगाई हुई है?
اللہ نے. تو اگر آپ کے کسی بابے کی ڈیوٹی اللہ نے بھی لگائی ہوئی ہے تو آپ بابے کو نہ پکارے, آپ اللہ کو پکارے. سمپل سا مسئلہ ہے. آپ یہاں شیخ عبدالقادر جیلانی یا علی مدد کو لے کے بیٹھے ہوئے, مولا علی نے سب سے پہلے آپ کی پھیٹی لگا دینی ہے. مولا علی کیا کہتے تھے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. مولا علی کا ماننے والا بھی وہ ہوگا جو مولا علی کے طریقے پہ چلے گا. وہ تو مولا علی کا دشمن ہے جو غیر اللہ کو پکارتا ہے. یہ جھگڑا چھوڑ دے اختیار ہے یا نہیں. اختیار ہو تب بھی فرشتے بارش برساتے ہیں, لیکن ہم فرشتوں کو نہیں کہہ سکتے بارش برسا, مشرک ہو جائیں گے. بارش کا کسے کہیں گے؟ اللہ. ورنہ میرے کا سب سے بڑا مشکل کچھ تو سورج ہے. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا, اور ہم نے برسایا بادلوں سے موسلا دار پانی. لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا, تاکہ ہم اگائیں اس کے ذریعے اناج اور سبزہ. صرف سورج بھی کافی نہیں ہے, سورج پرفارم بھی صحیح کرے. سورج پرفارم کرتا ہے تو تب یہ بارش برستی ہے, اور بارش کے ذریعے اللہ تعالیٰ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے. وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا, اور نیز گھنے باغات. یہ ساری قدرت کی نشانیاں گنوا کے اللہ نے جو مورل لیسن اس سے نکلنا ہے نا, وہ اگلی آیت میں. ان یوم الفصل کان میقاتا, بے شک فیصلے کا دن ایک معین وقت ہے, وہ آ کے رہے گا. کون سا فیصلے کا دن؟ قیامت. اب اس قیامت کا ہلکا سا نقشہ کھینچا جا رہا ہے. یوم ینفخ فی الصور, جب سور پھونکا جائے گا, فتأتون افواجا, تم فوج در فوج چلے آؤ گے. یعنی لوگ اپنی قبروں سے نکلیں گے اور فوج در فوج مدار محشر کی طرف بھاگیں گے. اچھا, وہ بے ساختہ بھاگ رہے ہوں گے, ان کو نہیں پتا ہوگا, یہ نہیں ہوگا کوئی سائن بورڈ لگا ہوگا سارے ادھر جانا ہے. بے اختیار لوگ ایک ہی طرف دوڑ رہے ہوں گے جہاں پہ سب نے جمع ہونا ہے. وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا, اور آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے, یعنی آسمان کھول دیا جائے گا اور اس کے کئی دروازے بن جائیں گے. آسمان سے پھر فرشتے آگے بھی آئے گا کہ آسمان سے فرشتے نازل ہوں گے. اللہ تعالیٰ بھی اس دنیا پر نزول فرمائے گا. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا, جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا, اور پہاڑ حرکت دیے جائیں گے حتیٰ کہ وہ سراب ہو جائیں گے. گریوٹی ڈسٹرب ہو جائے گی, تو گریوٹی ڈسٹرب ہو جائے تو پہاڑ بھی اڑتے ہیں. اس زمین پہ سب سے مضبوط چیز پہاڑ ہے. کوئی مخلوق اللہ کی اس سے زیادہ مضبوط نہیں ہے, نہ اس سے زیادہ ہیبت ناک ہے. کوئی زیادہ نام لینے کا شیر, شیر کی کیا اوقات ہے؟ ہزاروں شیر پہاڑ پہ جنگل کے اندر ہوتے ہیں. ہاتھی کیا سائز ہے؟ سب سے اللہ تعالیٰ نے جو کسی بھی قرآن میں بار بار پہاڑوں کا ذکر آتا ہے, اس روئے عرض پہ اللہ نے سب سے مضبوط چیز جو بنائی ہے وہ پہاڑ ہے. حتیٰ کہ آپ دیکھیں آج بھی اتنے لیٹسٹ دور میں بھی امریکہ جیسے ملک نے بھی اپنے جو اٹامک ویپنز ہیں وہ پہاڑوں کی بیسمنٹس میں سٹور کیے ہوئے ہیں, جو چٹیل چٹانوں والے پہاڑ ہیں. اور وہ ایسے مضبوط پہاڑ ہے کہ ان کے اوپر ایٹم بم بھی گرا دیا جائے نا, وہ پہاڑ نہیں ٹوٹتے. اس کے اندر انہوں نے ٹنلز کھود کے تو اپنے سارے رکھے ہیں, یوٹیوب پر انہوں نے ویڈیوز بھی چڑھائی. یعنی وہ اٹامک بم پروف ان کے چیمبرز ہیں جن میں انہوں نے اٹامک بم رکھے ہیں, اور وہ بھی قدرت کے. ان جہنم کانت مرصادا, بے شک جہنم تو لگائے بیٹھی ہے, تلاش میں ہے کہ کدھر, جیسے وہ ایک کوئی حفاظت کے اوپر چوکیدار معمور کیا ہونا تو وہ چوک کی تلاش میں ہوتا ہے. تو اللہ نے الفاظ کیسا استعمال کیا ہے, دھاگ لگا. ایون کتا بھی جو معمول کیا جاتا ہے نا حفاظت کے لیے, وہ بھی دھاگ لگا کے بیٹھا ہوتا ہے کہ کہاں سے کچھ چور آئے تو میں اسے پکڑ لوں. بے شک جہنم دھاگ لگائے بیٹھی ہے, اس کے لیے للطاغین مآبا, سرکشوں کا ٹھکانہ ہے. جو سرکش اللہ کے نافرمان لوگ ہیں ان کے لیے جہنم تیار بیٹھی ہے. لابثین فیہا احقابا, وہ اس میں رہیں گے بہت لمبے عرصے کے لیے. لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا, وہ نہ تو وہاں پر کوئی ٹھنڈی چیز پائیں گے اور نہ ہی پانی. الا حمیما وغساقا, سوائے کھولتے ہوئے پانی کے اور گرم پیپ کے.
اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. بخاری مسلم حدیث ہے. ایون نماز کی حالت میں بھی نبی علیہ السلام جب کبھی کوئی اللہ کی عذاب سے ریلیٹڈ آیات پڑھا کرتے تو فوراً اللہ کی طرف متوجہ ہو کر جو ہے وہ رجوع لایا کرتے اور اللہ کے عذاب کے اگینسٹ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کیا کرتے. تو یہ سنت ہے. جزاء وفاقا، یہ بدلہ ہے ان کے گناہوں کا پورا پورا. انہم کانوا لا یرجون حسابا، یہ لوگ تو قیامت کے دن کو بلائے بیٹھے تھے، ان کو توقع ہی نہیں تھی کہ ایسا بھی ہو جانا ہے. حقیقت بات یہ ہے. چاہے مسلمان ہے کافر، حالت تو یہی ہے. مجھے بتائیں جسے پتا ہو کہ میں نے مر کے اللہ کے حضور جانا ہے، وہ اپنے یتیم بھتیجوں اور بھانجوں کی جائیداد کے اوپر قبضہ کرے گا؟ جسے پتا ہو کہ میں نے مرنا ہے، جسے یہ بات پتا ہو. یہ قرآن میں آیت کئی دفعہ ریپیٹ ہوئی ہے کہ جو لوگ ناحق کسی کا مال ہڑپ کرتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں دوزخ کی آگ بانٹ رہے ہیں. بالکل وہ یہ کام کریں گے؟ Not at all. بلے شاہ سا مرنا نہ ہی غور پہ کوئی اور. بڑا زبردست شعر انہوں نے کہا ہے. یہ تاؤت کے طور پہ، تانے کے طور پہ کہا ہے کہ جب ہم کسی کو قبر میں دفنانے جاتے ہیں نا تو ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں یہ تو کوئی اور مرا ہے، میں نے کدھر مرنا ہے. یہ لوگ جو کہہ رہے ہوتے ہیں نا ایک ڈوگمے کے طور پہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ہماری ماری جانا ہے جی، ایسی بھی مرنا ہی ہے، سارا نہیں مرنا ہے. اور کرتوت سب سے زیادہ اس کے برے ہوتے ہیں جو یہ کہہ رہا ہوتا ہے. تمہیں مرنا ہو تو پھر تیری یہ حالت ہو. تو ایک یہ ہے کہ آپ اپنے عقیدے میں قیامت کا انکار کرتے ہیں تو وہ تو کوئی بھی مسلمان نہیں کرتا، لیکن عملاً قیامت کا انکار تو کر رہے ہیں. کہ کرتوت ایسے ہے کہ گویا قیامت آنی نہیں. ایک شخص ہے نماز کا انکار کرتا ہے، ایک دوسرا شخص ہے جو نماز کو تو مانتا ہے لیکن پڑھتا نہیں ہے. تو قرآن کیا کہتا ہے وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِکِينَ، نماز قائم کرو، مشرک نہ بنو. مراد کیا کہ نماز نہ پڑھنے والا کیا ہے؟ مشرک. لیکن پاکستان کی طرح شناختی کارڈ مسلمان ہی رہے گا، مر جائے گا، اس کا جنازہ بھی پڑھا جائے گا. یہ پھر آگے پتا لگے گا کہ یہ قرآن میں یہ آیت لکھی ہوئی تھی. اور صحیح مسلم میں حدیث 246 کتاب الایمان چیپٹر میں کہ بندے کے ایمان اور کفر کے درمیان فرق نماز ہے. وہ تو مسلم میں لکھی رہے گی، مجھے پتہ ہی نہیں چلا. وہ تو ترمذی میں لکھی رہے گی حدیث کے جس نے جان بوجھ کے ایک نماز بھی چھوڑ دی اس نے کفر کیا. وہ تو لکھی رہے گی. اس کو تو امید ہی نہیں تھی کہ اسے مر کے کوئی حساب بھی دے رہا ہے. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا، یہ ہماری آیات کو سختی کے ساتھ جھٹلاتا رہا. جھٹلانا بھی دو ہے، ایک ہے عقیدے میں جھٹلانا، ایک ہے عمل میں جھٹلانا. اچھا ہم لوگ ویسے ایک ٹکٹ میں کتنے مزہ کرنا چاہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہی ہیں، خیر ہے مسلمان ہے تو اب جو مرضی کرے. کافر کو کہتے ہیں کہ اسلام بڑا اچھا دین ہے تو کافر پوچھے کیوں؟ جی یہ خوبی ہے، اور اگلا وہ سوال کرتے کہ آپ کے اندر موجود ہے نہیں تو سر مجھے اس دین کی طرف کیوں بلا رہے ہیں؟ یہی کہے گا. آج کوئی کافر آپ کے پاس آ جائے اور آپ سے سوال کرے کہ بتائے مسلمان کے کیا بنیادی عقائد ہونے چاہیے، اللہ کی بارگاہ میں کامیابی کا ذریعہ کیا ہے؟ وہ کہے گا جی اللہ کی کتاب جو ہمارے نبی علیہ السلام ہمیں وفات سے پہلے دے کے گئے. اور اگلا سوال وہ یہ کر دے کہ آپ نے خود بھی یہ کتاب پڑھ کے اپنے عقیدے رکھے ہوئے ہیں. تو آپ کہ نہیں میں نے تو آج تک نہیں پڑھی یہ کتاب ترجمے سے، تو آپ کافر کو کیا دعوت دیں گے؟ صحیح بات ہے. بہت خطرناک بات ہے کہ کافر کو تو آپ کہہ رہے ہیں قرآن پڑھ کے مسلمان ہو، خود آپ قرآن پڑھ کے آپ خود مسلمان ہوا گئے تو جھٹلا ہی رہے گا. اپنے عمل سے تو جھٹلا رہے، عقیدے میں بے شک مانتا رہے. عقیدے میں تو کافر بھی مانتا ہے کہ قرآن ایک کتاب ہے جو ایک پیغمبر پہ نازل ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں ہم اس پیغمبر کو نہیں مانتے، کتاب تو وہ بھی مان رہے ہیں. فرق تو کوئی نہ رہ گیا. بلکہ اگر آپ مجھ سے کریٹیکلی پوچھیں تو میں کہتا ہوں جو کلمہ پڑھنے والا وہ بڑا مجرم ہے. اس کی مثال تو اس شخص کسی ہے جو دریا کے کنارے پیاسا رہ جائے. مجھے بتایا ایک بندہ ریگستان میں پیاسا مر جائے اس کو پہ آپ کو زیادہ ترس آئے گا یا اس شخص پہ جو دریا کے کنارے پیاسا مر جائے اس پہ زیادہ ترس آئے گا؟ فرق ہے. یار یہ تو پانی تک پہنچ سکتا تھا.
یہ کتاب زندگی ہمارے پاس ہے, ہم کسی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کیسے دیں گے, ہم خود ہی نہیں پڑھتے. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا, حالانکہ ہم نے ہر چیز اپنے پاس گن کر لکھ لی تھی, یعنی تمہارے سارا نامہ اعمال لکھا ہوا ہے. فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا, بس چکھو اب اس عذاب کا مزہ, اب ہم تم پر زیادہ نہیں کریں گے مگر عذاب ہی. کہ دنیا میں ویسے کوئی حرام خور ہے, بڑی اچھی زندگی گزارا, کہتے ہیں اللہ کا بڑا فضل ہے. تو یہ جو اللہ کا یہ جو فضل دنیا میں ہوتے ہیں نا, جو تم سمجھتے رہے کہ وہ تو ڈیل تھی اور تم فضل سمجھتے رہے, اب یہ جو فضل ہے وہ عذاب کی شکل میں ہی پڑے گا. تو دنیا میں جو موجیں ماری ہیں موری, وہ دنیا میں ہی فضل تھے, لیکن ایکچولی وہ فضل نہیں تھے, وہ آزمائش تھے. النبا, یہ میں نے بھی پہلی بار سنا, میں نے شاید سے سنا نہیں ہے یہ. تو مطلب یہ جس طرح بولتے ہیں نا, میں ہمیشہ یہ ہر ایک ویڈیو میں بولتی ہوں, کیونکہ ان کا پریزنٹیشن اینڈ آل وہ سب چیزیں نا دماغ میں اتر جاتی. جس طرح انہوں نے کہا نا کہ جو بھی ہے اللہ ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ بک پڑھ, آپ نے کچھ پڑھا نہیں ہے اور آپ بول رہے ہو کہ کسی اور کو کافر کو بول رہے ہو کہ اسلام میں کنورٹ ہو جاؤ یا, بٹ آپ کو ہی کچھ پتا نہیں ہے تو پھر وہ کیسے ٹرسٹ کرے گا. بالکل بالکل. اور انہوں نے آسمان کی بات بتائی کہ 7 پرتیں ہیں, اگر وہ نہیں ہوتی تو زمین میں کوئی اگ نہیں سکتا, جل جاتا, انسان بھی ان کی اسکن وغیرہ سب جل جاتی, کیونکہ وہ پرتیں سب روک لیتی ہے اور واپس ریٹرن کر دیتی. وہ مجھے بہت ہی اچھا لگا. وہ لیئرز کے حساب سے بتا رہے تھے نا کہ کتنی ساری ریز ہے, اور کتنی ساری ریز ہے, لاکھوں ریز ہے جو دھرتی پر آتے ہیں, کتنی ساری. تو وہ مطلب بولتے نا, ابھی یہ 20 منٹ کا ویڈیو تھا اور ان میں سے بہت ساری باتیں ہم کو بھی لگی کہ ہاں لائک برابر ہے, صحیح بول رہے ہیں, ایسا بھی ہو سکتا ہے. بہت ہی اچھا تھا. ٹھیک ہے گائز, تو ابھی ہم اور ان کے ویڈیوز دیکھیں گے. تھینک یو سو مچ فار دا سجیشن. ایسے ہی سجیسٹ کرتے رہیے, کمنٹ کرتے رہیے, اور ہماری چینل کو سبسکرائب بھی کریے. تب تک کے لیے ٹیک کیئر, بائے بائے.